बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन का दूसरा वीलॉग और कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें। सबसे पहली ख़बर बड़ी अफसोसनाक है। वज़ीरिस्तान में जहाँ पे हमला हुआ है और हमारे कम अज़ कम 8 और ज़्यादा से ज़्यादा जो बताए जा रहे हैं तो वो 14 सिक्योरिटी एहलकार जो है वो शहीद हो गए हैं। हमलावर जो थे उनकी तादाद तकरीबन 20 बताई जा रही है। हम तो जब भी इस तरफ तवज्जो मबजूल कराते हैं तो फिर जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो माइंड कर जाती है। वो कहती है कि हमें लोग कहते हैं कि जी अपना काम करें। तो बात दुरुस्त है कि दहशतगर्दी पर तवज्जो दी जाए, इन जहन्नमी कुत्तों को जहन्नुम वासिल किए जाए जो इतने खूबसूरत जो बेटे होते हैं जो है माओं के वो छीन लेते हैं। अभी 2-3 दिन पहले मेजर मुइज़ जो है वो शहीद हुए हैं। ये वो मेजर मुइज़ थे जिन्होंने अभिनंदन को गिरफ़्तार किया था गिरने के बाद। तो बहरहाल बड़ा अफसोसनाक वाक़या है वज़ीरिस्तान में, और ये अक्सर पता नहीं है कब हमारी इस दहशतगर्दी से जान छूटेगी। अब तो मुशर्रफ को गए हुए भी काफ़ी अरसा हो गया। बहरहाल हमें उन ख़ानदानों के साथ दिली हमदर्दी है और इस बात का अफसोस है। अगली ख़बर जो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही है पाकिस्तानी मीडिया में वो ख़बर है साने है सवात, और इसको डिस्कस होना भी चाहिए। यानी इस पे आप देखें ना तो इसमें इदारों की बिल्कुल गफलत है, इसमें हुकूमत की बिल्कुल गफलत है। अब अगर मैं कहूँ तो वो तो जो लोग शहीद हो गए, जो इंतकाल कर गए, उन पे तो बंदा कोई बात जो है वो नहीं कर सकता। बहरहाल एक बात मैं आपको बता दूँ, जितने मेरे पंजाबी दोस्त ख़ास कर ये बात सुन रहे हैं ना तो उनको इन इलाकों का तजर्बा नहीं होता। यानी वो यहाँ पे जाते हैं, ज़रूर जाएं, खुदा ने खूबसूरत दुनिया बनाई है, ज़रूर जाएं, फैमिली को लेकर जाएं, लेकिन एहतियाती तदबीर ज़रूर करें। यानी आप कुदरत के साथ नहीं लड़ सकते। ख्वाब मखा का एडवेंचरिज़म, ख्वाब मखा की मुहिम जोई या ख्वाब मखा की वीडियोस या टिकटॉक्स, इससे जो है वो गुरेज करना चाहिए। यानी मैंने खुद नोट किया है कि जो हमारे भाई पंजाब से आते हैं ना उनको गाड़ी चलाने का ही एक्सपीरियंस नहीं होता कि पहाड़ पे गाड़ी चढ़ाते किस तरह हैं और फिर पहाड़ से गाड़ी को उतारते किस तरह हैं। नदी नाले, यकीन करें कि KPK के इलाके में बहुत थोड़े थोड़े 2-2 फुट और 3-3 फुट के पानी के नाले हैं। अब 2-2 फुट 3-3 फुट कितना होता है, लेकिन वो आपको खड़ा नहीं होने देते। वो इतने तेज होते हैं, इतने तेज होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। यानी मेरे जैसा बंदा भी पैर जमा के खड़ा नहीं हो सकता, और वो उठा देते हैं बंदे को, गाड़ी उठा देते हैं, मोटरसाइकिल उठा देते हैं। इतनी स्पीड होती है। अब स्पीड क्यों होती है? स्पीड इसलिए होती है कि वो आ रहे होते हैं पहाड़ों से, और उनकी और इतनी खौफनाक आवाज़ होती है, हालांकि गहराई कम होती है उनकी, लेकिन स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। ये जो हमारे भाई इधर से जाते हैं इनको जो है वो इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता। इसके बाद रही सही कसर जो है वो गंडापुर ने पूरी कर दी। गंडापुर तो बिल्कुल ही, यानी जो गंडापुर का एक इमेज था तो ये बिल्कुल ही फुसफुसा निकला है। अब गंडापुर कहता है कि मैं वहाँ पे जाके क्या करता, मैं वहाँ तंबू फेंकता, मैं वहाँ पे रस्सा फेंकता। अब कुछ भी ना फेंकते, आप अपना हेलीकॉप्टर भेज देते जो आप इस्तेमाल करते हैं। हमने अपनी आंखों से नवाज शरीफ के लिए नाश्ता जाते देखा हेलीकॉप्टर पे मरी के लिए। आप कुछ और जो है ना रेस्क्यू के ज़राए एक्टिव करते, उसको मुअत्तल कर देना, उसको मुअत्तल करना 78 साल से हम यही देखते आ रहे हैं कि जी उनको मुअत्तल कर दिया या किसी और जगह पे लगा दिया। यानी एक जो है ना वो बंदों का फौत हो जाना, फिर ऊपर से आप जैसे बयानात। फिर एक और सुने कि जब उनको सियालकोट लाया गया डस का, या वो जहाँ के भी थे वहाँ पे पानी मौजूद था ऑलरेडी, वहाँ गोडे गोडे पानी मौजूद था, गटरों का पानी मौजूद था। यार ये मुल्क है, ये पाकिस्तान है। मैं देखता ना ये जज की फैमिली होती, जनरल की फैमिली होती, गंडापुर की फैमिली होती तो 10 हेलीकॉप्टर पहुँच जाते, 10 वहाँ पे लांचें पहुँच जाती। अवाम तो कीड़े मकोड़े हैं, अवाम को कीड़ा मकोड़ा समझा जाता है। फिर मीडिया को हॉट केक मिल गया, यानी पंजाब में जो कुछ होता रहे वो नहीं दिखाना, ऑर्डर है।
بلوچستان میں، سندھ میں، ہاں KPK کو جو ہے نا بڑھا چڑھا کر پیش کرنا ہے، یہ انہوں نے لکیریں کھینچی ہوئی ہیں۔ پاکستان ایک ہے، نہیں جی یہ KPK ہے، یہ پنجاب ہے، یہ سندھ ہے، KPK والوں کی زیادہ جو ہے نا وہ تو لگاؤ کیونکہ وہاں PTI کی حکومت ہے۔ تو یہ بہت سارے فیکٹر ہیں، بہت سارے فیکٹر ہیں، اور ان سانحات سے بچا جا سکتا ہے اگر احتیاط کی جائے اور اگر حفاظتی تدابیر کو جو ہے وہ ملحوظ خاطر رکھا جائے تو ان حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ احمد خان، میں اکثر ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بروکر ہیں، دلال ہیں، اور یہ رائٹ ہینڈ تھے باجوہ کے۔ صابر مٹھو ہو گیا، ان کے درمیان جو باجوہ کا سمدی تھا، یہ ساری ڈیل باجوہ کے ساتھ اسی احمد خان نے کرائی تھی۔ پھر ان خدمات کے بدلے میں، یعنی باجوہ ان کو وزیر اعلیٰ بھی بنوانا چاہتا تھا کہ تمہیں وزیر اعلیٰ بنواؤں گا، پھر وہ مکھیہ منتری خود آ گئی تو ان کو اسپیکری انعام میں ملی، تو انہوں نے بڑی غصے والی پریس کانفرنس کی ہے کہ جی PTI کے لوگوں نے جنہوں نے احتجاج کیا ہے ان کو ڈی سیٹ کر دیا جائے گا، ان پہ 10-10 لاکھ روپیہ جرمانہ عائد کیا جائے گا، وہ استعفیٰ دیں اور باہر احتجاج کریں۔ اور یہ بڑا یعنی وہ جو غرور تھا، پھر جو کل 2/3 اکثریت ملی ہے، وہ بڑا سر چڑھ کے جو ہے وہ بول رہا تھا احمد خان کا۔ اور پیر پگارا نے انہی لوگوں کے لیے کہا تھا کہ جب یہ اقتدار میں نہیں ہوتے نا یہ پیر پڑتے ہیں، اور جب اقتدار میں آ جائے تو گلے پڑتے ہیں۔ یہ احمد خان، یہ نون لیگ، آدھی رات کو مشرف کے تلوے چاٹ کے، بوٹ سونگ کے، جرابیں چبا کے یہ پورا ٹبر جدہ بھاگا۔ اس وقت یہ احمد خان صاحب کدھر تھے؟ جب ڈگی میں شہباز شریف کو پراڈو کی ڈگی میں گھسا کے لے جا رہے تھے، ہر کسی کو پتہ ہے، اور خود بڑی مشکل سے پھنسے تھے ڈگی میں کیونکہ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہیں، انہوں نے بہرحال جو ہے وہ دھمکیاں دی ہیں کہ جی ان کو بین کر دیا جائے گا، ان پر 10-10 لاکھ روپیہ۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان جب الیکٹ ہوئے، پہلی تقریر کے وقت انہوں نے کیا کیا تھا؟ پہلی تقریر، یہ تو بجٹ تقریر تھی نا، بجٹ تقریر پہ ہر کوئی ہنگامہ کرتا ہے، پہلی تقریر پہ لانتیوں نے کیا کیا تھا؟ عمران خان کو بات نہیں کرنے دی تھی، تو اسد قیصر نے کسی پہ دروازے بند کیے تھے، کسی پہ جرمانے عائد کیے تھے، بلکہ احمد خان کہہ رہا ہے کہ ہم ریفرنس بھیجیں گے سکندر سلطان راجہ کو اور ان کو ڈی سیٹ کروائیں گے۔ بادشاہت ڈی سیٹ احتجاج پہ، بادشاہت آ نہیں گئی پاکستان میں۔ بہرحال وقت بدلتے بالکل دیر نہیں لگتی، بالکل دیر نہیں لگتی، یہی احمد خان ہوگا، پولیس نے ڈانگوں سن، ان کا رونا پیٹنا ہوگا، ہم پہ ظلم ہوا، ہم پہ ظلم ہو رہا ہے، لیکن اس وقت ان کے لیے آواز کوئی نہیں اٹھائے گا۔ اس کے بعد جی عمران خان کی درخواستیں دائر کی جا رہی ہیں سپریم کورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ نے 9 مئی کے 8 کیسز میں عمران خان کی ضمانت مسترد کر دی تھی۔ جب ہائی کورٹ فیصلہ سنا دے نا تو پھر آپ کے پاس سپریم کورٹ ہوتی ہے۔ تو اب سنائیں کہ سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر سلمان صفدر یہ سپریم کورٹ میں درخواستیں دائر کریں گے۔ اگر کوئی جج بندے نے پتر بیٹھے ہوئے تو وہ سن لیں گے، اگر امین الدین خان، یا فریدی، مسرت ہلالی، باقر نجفی، اب باقر نجفی یہ 10 دن روئے گا، یعنی یزید کو بڑا گالیاں دے گا یہ باقر نجفی، حکومت کے حق کو میں فیصلہ دے دیا ہے۔ یہ ہمیشہ مردہ جدیدوں کے پیچھے ہوتے ہیں، زندہ جدید کے یہ تلوے چاٹتے ہیں، باقر نجفی جیسے لوگ سب کی بات نہیں کر رہا۔ بہرحال وہ روئے گا اور جدید کو گالیاں دے گا، حسین کا نام آتے ہی یہ دھاڑے مار کے روئے گا۔ بہرحال ان کے سامنے یہ کیس لگ گیا تو پھر ختم۔ اس کے بعد یہ اعتزاز احسن، آپ جانتے ہیں پاکستان میں اگر کوئی قانون کا سب سے بڑا نام ہے تو وہ چودھری اعتزاز احسن ہے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے۔ یہ ملٹری کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں، لیکن اب یہ نہیں چیلنج کریں گے پھر امین الدین خان، پھر مندو خیل، پھر مسرت ہلالی، سپریم کورٹ کی کرینہ کپور، پھر وہی ہوں گے آگے اور وہ کیا فیصلہ دیں گے، اور پھر ملٹری کورٹ کے خلاف کون فیصلہ دے گا۔ تو بہرحال یہ اعتزاز احسن نے فیصلہ کیا ہے۔ اب چونکہ وہ بہت بڑے ہیں، بہت ماہر ہیں، وہ خود جو ہے وہ بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ میں 1-2 دن سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں ان کا اب جو ہے وہ موڈ بن رہا ہے صدر بننے کا،
हेड ऑफ द स्टेट बनने का। आज इसकी तस्दीक की है लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नईम लोधी साहब ने। खालिद नईम लोधी साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि अब 2/3 जो है वो अक्सरियत मिल गई है और फील्ड मार्शल साहब जो है वो सदर बनना चाहेंगे। एक और बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि हो सकता है कि वो नवंबर में रिटायर हो जाए, नवंबर में, और वो जो 2 साल की पाबंदी है, यानी एक सरकारी मुलाजिम पर 2 साल 3 साल की पाबंदी होती है कि वो सियासत में नहीं आ सकता, तो 27वीं तरमीम में जो है वो शिक डाल दी जाए और वो पाबंदी ख़त्म कर दी जाए। बात आप समझ रहे हैं कि 27वीं तरमीम की जाए कि सरकारी मुलाजिम पे वो जो 2 साल की पाबंदी है या 3 साल की पाबंदी है उसको ख़त्म किया जाता है। वो पाबंदी ख़त्म हो गई तो फिर फील्ड मार्शल साहब जो है वो सदर बनेंगे। ये कहना है खालिद नईम लोधी जो कि खुद लेफ्टिनेंट जनरल हैं। बल्कि उन्होंने यहाँ तक कहा है कि ये जो जरदारी साहब के दौरे हैं, जरदारी साहब आजकल जो मुख्तलिफ दौरे कर रहे हैं, तो ये उनके अलविदाई दौरे हैं, ये वो अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं, क्योंकि जरदारी को भी बता दिया गया है। लेकिन अब इसका हम जायज़ा लें या इसका तजिया करें तो फील्ड मार्शल साहब, मेरा तो ख्याल है कि यूनिफॉर्म नहीं उतारना चाहेंगे। मैंने आपको जनरल पनोशे का बताया था कि जनरल पनोशे कहते थे कि ये जो मेरी वर्दी है ना, ये मेरी खाल है, यानी वर्दी उतारने का मतलब है खाल उतारना। आपको याद होगा अच्छी तरह जनरल मुशर्रफ जो है ना वर्दी में थे तो आपने देखा बड़े ताकतवर थे, बड़े तुम तराक से उन्होंने हुकूमत की। फिर जब उन्होंने वर्दी उतार दी तो वर्दी उतारने के बाद वो कितना अरसा सर्वाइव कर सके, फिर उनको इस्तीफ़ा देना पड़ा और घर जाना पड़ा। ये बहरहाल तजिया है लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नईम लोधी का। वो कह रहे थे कि ये वैसे ये जो 2/3 अक्सरियत बनी है ना, ये वैसे नहीं बनी, ये पहले से डिज़ाइन शुदा थी। ये इसलिए फैसला लिया गया कि 27वीं तरमीम जो है वो कराई जाएगी और 27वीं तरमीम में फील्ड मार्शल साहब को जो है वो ओहदा दिया जाएगा सियासत में। अब ये देखना है कि वो वर्दी समेत ओहदा लेंगे या बग़ैर वर्दी के ओहदा लेंगे। अब बेनज़ीर शाह जो है वो आप जानते हैं कि एक जो है वो तजिया निगार हैं, वो कहती हैं कि 27वीं तरमीम के ज़रिए जो है वो 73 का आइन मुकम्मल तौर पे बदलने की तैयारी हो रही है कि 73 का आइन बदल दिया जाए। अब इसमें कितनी जो है ना वो सच्चाई है, ये ज़ाहिर है आने वाले दिन बता देंगे, क्योंकि तरमीम पे दिन लगते हैं। यानी जो मुबस्सिर बता रहे हैं ना तरमीम की तारीख, तो वो सितंबर बता रहे हैं, सितंबर, क्योंकि नवंबर में फील्ड मार्शल साहब की जो एक्चुअल मुद्दत है 3 साल वो ख़त्म हो रही है। उसके बाद फैसला होगा कि उन्होंने सदर बनना है या उन्होंने फील्ड मार्शल रहना है या नया आर्मी चीफ लाना है, उन्होंने यूनिफॉर्म उतारनी है या अयूब खान की तरह फील्ड मार्शल भी रहेंगे और सदर भी बन जाएंगे। ये सारी बातें, लेकिन ये आप कंफर्म रखें कि 2/3 अक्सरियत वैसे नहीं ली गई। 2/3 अक्सरियत किसी बड़े मकसद के लिए ली गई है और वो जल्द आपके सामने आ जाएगा। अब 2/3 अक्सरियत जो है ये खाली हुकूमत को नहीं मिली, यानी इसमें लॉटरी मौलाना की भी लगी है। और ये भी आपको बता दूं, इस्लाम की ठेकेदारी, दस्तारें, चुगे, हज़ारों मदारिस, ये इनका भी वकील था कि ये सीटें हमें दी जाएं। इस बात का पता है आपको? हालांकि मौलाना को नहीं पता ये सीटें किसकी हैं। वो किधर गया इस्लाम? वो 2 खरब उलमा के वारिस, वो किधर है सारा कुछ? पता था पीटीआई की सीटें, लेकिन मुफ्त का माल, चोरी का माल, माल गनीमत। अब उनके तर्जुमान ने कहा है कि केपीके पर सियासी लाशों की हुकूमत है, इनको जल्द दफनाया जाएगा और इनका जनाजा मौलाना फजल रहमान पढ़ेंगे। अब ये कहाँ से आ गया? क्योंकि उनको सीटें मिल गई हैं और पीटीआई के तकरीबन 20 से 25 लोग चाहिए मौलाना को हुकूमत दिलवाने के लिए। अब मौलाना आप जानते हैं कि कितने अरसे से इक़्तिदार से बाहर हैं, वो घर से खाना खा रहे हैं, कोई ओहदा नहीं है, यानी वो घर से खा रहे हैं, लस्सियाँ, खाना, खाबे। अब फजल रहमान को भी राज़ी रखना है वरना वो रोडों पे आ जाएगा। अब केपीके में
جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت گرائی جائے گی، کیونکہ پی ٹی آئی کے جو 20 ارکان ہیں ان کو توڑنا یا ان کو ڈرانا، اب تو وہ قاضی فائد عیسیٰ یہ بھی فیصلہ کر گیا تھا کہ اگر آپ پارٹی چھوڑ دیں، کسی اور کو ووٹ دے دیں تو آپ ڈی سیٹ بھی نہیں ہوں گے اور آپ کا ووٹ بھی گنا جائے گا۔ یعنی اگر علی امین گناپور کے خلاف عدم اعتماد آتی ہے تو بے شک پی ٹی آئی کے لوگ ووٹ دے دیں، 2 ارب روپے لے لیں، 3 ارب لے لیں، یا کوئی ویڈیو یا کوئی دھمکیاں یا غیب، اور پھر مولانا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ مولانا گھر سے کھا رہے ہیں، مولانا کو کتنی تکلیف ہے کہ وہ گھر سے کھا رہے ہیں، ان کا دا نہیں لگ رہا، وہ باہر ہیں، نہ کے پی کے حکومت میں ہیں، نہ اسلام آباد کی حکومت میں، کہیں بھی نہیں ہیں، وہ سارے ویسے پھر رہے ہیں۔ تو اب بہرحال پی ٹی آئی سے کے پی کے کی حکومت جو ہے وہ چھیننے کی کوشش ہوگی اور ہو رہی ہے۔ ایک اور نشانی، اسلام آباد سے جنہوں نے پی ٹی آئی کے سپورٹرز پر ظلم کیا، ڈنڈے مارے، سر پھاڑے، ان افسروں کو کے پی کے بھیجا جا رہا ہے۔ اب یہاں سے علی امین گناپور کی اوقات کا اندازہ کریں کہ اسلام آباد کے ڈی پی او سی پی او وہ کے پی کے لگائے جا رہے ہیں۔ یعنی پہلے ماحول بنایا جا رہا ہے کہ جب علی امین گناپور کی حکومت گرائی جائے، یعنی نئی حکومت لائی جائے، اگر کوئی احتجاج ہو تو پہلے جو قصائی جو افسر ہیں جن کا مارنے میں تجربہ ہے، جو سر کھول سکتے ہیں، ٹانگیں توڑ سکتے ہیں، بازو توڑ سکتے ہیں، ہر غیر قانونی کام کرتے ہیں، ہر غیر آئینی حکم مانتے ہیں، پہلے ان کو وہاں بھیجا جا رہا ہے۔ یعنی نیٹ پریکٹس شروع ہو گئی ہے۔ تو اب جو کے پی کے کی حکومت ہے اس فیصلے کے بعد وہ بھی دو پہ لگ گئی ہے، اور یہاں حکومت دی جائے گی جو ہے وہ فضل الرحمان کو، یعنی اپنے ساتھ رکھنے کے لیے، ورنہ فضل الرحمان باول ہو جائے گا، روڈوں پہ آ جائے گا، بچے لے آئے گا، یعنی مدرسوں کے روڈوں پہ، اور کون آتا ہے، وہی بچے لے آئے گا۔ تو اب جو کے پی کے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور پھر یہ سیٹیں ملنے کے بعد اب ان کے سینیٹر بھی زیادہ بنیں گے، نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جو ہے نا وہ مولانا، ان کے جو ہے نا وہ سینیٹر بھی، کیونکہ ان کی سیٹیں زیادہ ہو گئی ہیں کے پی کے اسمبلی میں۔ پہلے یہ الیکشن نہیں کرا رہا تھا الیکشن کمیشن سینٹ کے۔ ثانیہ نشتر کو سال ہونے والا ہے استعفیٰ دی، اس پہ الیکشن نہیں کرا ایک سیٹ پہ، کہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا بندہ جیتے گا تو اب وہ الیکشن کرا دیں گے، آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کا۔ تو بہرحال جی یہ خبر بھی گرم ہے کہ اب کے پی کے میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت نہیں رہے گی، نہ رہے تو اچھا ہے، گنڈاپور نے ویسے جو ہے نا وہ کون سے تیر مارے ہیں۔ آج آپ کو ایک اور حقیقت بتاؤں گا، اور اس کو آپ نے ڈاٹ کنیکٹنگ کر لینی ہے کہ یہ کتنی ساری جو ہے نا سچی بات ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ کہاں سے یہ حقیقت ہے، پاکستان کا عدالتی نظام نہ صرف کمزور ہے بلکہ اس سے عوام کی توقعات تک ختم ہو چکی ہیں۔ کوئی شک ہے؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے اس نظام کو کس نے کمزور بنایا؟ یہ سننے والی بات ہے۔ پاکستان میں بدقسمتی سے 40 برس فوجی حکمران رہے ہیں، 40 برس، لہٰذا اس بگاڑ کی زیادہ تر ذمہ داری فوجی حکمرانوں پر عائد ہوتی ہے۔ کون سا بگاڑ ہے پاکستان کا جس کی ذمہ داری جرنیلوں پہ عائد نہیں ہوتی، یا جو وزیرستان میں ہوا تو یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ بہرحال تاریخ بتاتی ہے دنیا میں جب بھی کوئی آمر غیر قانونی اور غیر آئینی طریقے سے اقتدار پر قابض ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے عدالت پر قبضہ کرتا ہے۔ دیکھ لیں کل والا فیصلہ، وہ قانون فہم، انصاف پسند اور ایماندار ججوں کو فارغ کرتا ہے۔ دیکھ لیں عائشہ ملک، منیب اختر، منصور علی شاہ، اور ان کی جگہ کمزور اور معاملہ فہم جج تعینات کر دیتا ہے۔ آفریدی، امین الدین، محمد علی مظہر، مندو خیل۔ اس کے بعد وہ ججوں اور عدالتی نظام کو کرپٹ کرتا ہے خود۔ اس ساری ایکسرسائز کے نتیجے میں عدالتیں اس آمر کو ریلیف دیتی ہیں، وہ اس حکمران کو آئینی شکل دیتی ہیں، 26ویں ترمیم، اور جوں
اور جو ہی یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے عدالتیں حکمرانوں کا طفیلی ادارہ بن کر رہ جاتی ہیں۔ عدالتیں اب کیا ہیں؟ طفیلی ادارہ، یعنی بالکل ہی کٹ پتلی جی۔ اور حکمران ججوں اور چیف جسٹس حضرات سے بھی اسی لیے اس لہجے میں بات کرتا ہے جس میں وہ اپنے ٹیلی فون آپریٹر سے مخاطب ہوتا ہے۔ اس طرح عامر بات کرتا ہے، چیف جسٹس اور جج سے اس طرح بات کرتا ہے جس طرح اپنے ٹیلی فون آپریٹر سے۔ کل آپ کو بتایا یا پرسوں بتایا ہے کہ کیس چل رہا تھا اور مندوخیل کو میسج آ رہے تھے۔ کیس کے دوران سامنے لوگ بیٹھے تھے، مندوخیل سکرول کر رہے تھے اپنے موبائل کو کہ اب کون سا پیغام آیا ہے، اب کون سا پیغام آیا ہے۔ وہ اس لہجے میں بات کرتے ہیں ججوں سے جی۔ تاریخ ثابت کرتی ہے جب یہ صورتحال پیش آتی ہے تو عوام کا عدالت سے اعتماد اٹھ جاتا ہے۔ دیکھ لیں، ہے لوگوں کو اعتماد عدالتوں پہ، اور وہ جج کی بجائے حکمرانوں کے پاؤں میں انصاف تراش کرنے لگتے ہیں۔ آپ حکمرانوں کے پاؤں پڑیں، تلوے چاٹیں، انصاف ملے گا۔ عمران خان کا کیا چکر ہے؟ عمران خان کہتے ہیں عدالتیں بری کریں گی، عدالتیں جرنیلوں کی سنتی ہیں۔ جرنیل کہتے ہیں ہمارے پیر پڑو، ہماری جرابیں سونگو اور آزاد ہو جو۔ عدالتیں کدھر سے آئیں جی؟ انصاف تلاش کرنے لگتے ہیں۔ آپ پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی جس ملک میں عدالتیں مضبوط تھیں اس ملک میں کبھی مارشل لا لگا اور نہ ہی کسی شخص کو اقتدار پر قبضے کی جرت ہوئی۔ بتائیں، عدالتیں، جج، کوئی امریکہ میں مارشل لا لگا کے دکھائے؟ کم فوج ہے، B-52 طیارہ دیکھا نہیں ہے، چھوٹی ایئر فورس ہے، 250 سال ہو گئے جمہوریت کو، 250 سال۔ کچھ کریں جرنیل، عدالتیں ایک منٹ میں عدالتیں الٹا ٹانگ دیں۔ بہرحال جس ملک میں عدالتیں مضبوط تھیں اس ملک میں کبھی مارشل لا لگا اور نہ ہی کسی شخص کو اقتدار پر قبضے کی جرت ہوئی۔ مزید آج تک جس ملک میں مارشل لا لگتے رہے وہ ملک سماجی اور معاشی لحاظ سے دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے۔ ہم ایک دن آزاد ہوئے، انڈیا اور پاکستان، یہاں مارشل لا لگتے رہے، نجات ہند آتے رہے، فاتح غزوہ ہند آتے رہے، وہاں کوئی بھی نہیں آیا۔ ان کو دیکھ لیں، ان کے ریزرو دیکھ لیں، ان کی بیرونی سرمایہ کاری دیکھ لیں، ادھر دیکھ لیں، تو فرق واضح ہے جی۔ دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے۔ آپ یورپ کو دیکھ لیجئے، مشرقی یورپ مغربی یورپ سے معاشی اور سماجی لحاظ سے پیچھے ہے۔ کیوں؟ اس کی واحد وجہ فوجی حکمران تھے۔ مشرقی یورپ میں 50-60 برس تک آمریت رہی، جبکہ اس کے مقابلے میں فرانس، برطانیہ، جرمنی اور آسٹریا میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی تھی۔ آپ یورپ میں اسپین، اٹلی اور پرتگال کو دیکھ لیجئے، یہ تینوں ملک بھی ترقی کی دوڑ میں دوسرے یورپی ملکوں سے پیچھے ہیں، یعنی اسپین، اٹلی اور پرتگال۔ لیکن اب یہ بھی اب سنبھل گئے ہیں کیونکہ ادھر بھی فوجیوں نے اپنا قبلہ درست کر لیا ہے، پہلے بہت پیچھے تھے۔ اور اس کی جو ہے نا وہ وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ بھی آمریت اور مارشل لا تھے۔ کسی دور میں ان ملکوں میں آمریت اور مارشل لا تھے۔ یہ ملک بھی آج سے 30-40 برس پہلے تک یونیفارم کا شکار تھے، یونیفارم کا، پنوشے کی طرح۔ اس وجہ سے یہ دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے جی۔ چنانچہ یہ یورپ کے دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے۔ آج سے 30-40 برس پہلے ان ملکوں کے حکمران عدالت کے زیر انتظام آ گئے، عدالتوں کے نیچے آ گئے۔ چنانچہ اب یہ ملک بھی ترقی کر رہے ہیں، میں نے بتایا نا، اب یہ ملک ترقی کر رہے ہیں، یہ بھی عدالتوں کے نیچے آ گئے۔ یعنی میرا سوال یہ ہے، میں نے کوئی جرم نہیں کیا یا آپ نے کوئی جرم نہیں کیا خدا نخواستہ، تو جج کوئی بھی ہو، مجھے کیا؟ جج کوئی بھی ہو، کوئی بھی فیصلہ کرے، جب ہم نے جرم ہی نہیں کیا۔ یہ جرائم پیش ہیں،
अदालतें क्यों मैनेज होती हैं? ये जराइम पेश हैं। अब जिस तरह मैं कह रहा हूं कि मुझे जिस अदालत में मर्जी ले जाए, मैंने कुछ भी नहीं किया, ना मुझ पे कोई FIR है, जिस तरह आप हैं, तो हमें क्या? चीफ जस्टिस सख्त है, दाढ़ी वाला है, क्लीन शेव है, हमें क्या? इंसाफ करे। ये कंप्रोमाइज्ड है, ये इनकी जराइम की लिस्ट लंबी है, ये मर्जी के जज लगवाते हैं। तो ये मुल्क भी अदालतों के ज़ेर इंतज़ाम आ गए, लिहाजा इन्होंने भी तरक्की शुरू कर दी। जी, तरक्की कर रहे हैं। जबकि हमारे मुल्क में 2007 में सदर चीफ जस्टिस को घर बुला लेते हैं, मुशर्रफ ने बुलाया था इफ्तिखार चौधरी को, और उसे गैर फाल करके घर में फेंक दिया जाता है कि बस आप कल से काम तुमने नहीं करना। चुनाचे आज इसका ये नतीजा है, लोगों को इंसाफ के लिए जर्नैलों के पांव में झुकना पड़ रहा है, या फिर जामा हिफ्सा की तालिबात इंसाफ के लिए डंडे उठाकर सड़क पर आ जाती हैं। याद होगा आपको, अगर हम तारीख का मुताला करें तो साबित होता है ये वो हालात हैं जो कामयाब रियासतों को फेल स्टेट बना देते हैं। इंसाफ के रास्ते में हायल ये दो रुकावटें हैं जो खूनी इनकलाब को रास्ता देती हैं, और मुल्क इस तरह खूनी इनकलाबों का शिकार हो जाते हैं। अदालतों को काम न करने दिया जाए तो उस मुल्क में फिर खूनी इनकलाब आते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो लाइक नहीं की, तो मेहरबानी करें। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।